हैरान कुन और नाकाबिल यकीन जिंदगी की कहानी बादशाह नमरूद की। एक तारीख बादशाह जिसने दावा किया, मैं तुम्हारे खुदा को कत्ल कर दूंगा क्योंकि मैं ही तमाम तख्लीक का सच्चा खुदा हूं। एक मलून बादशाह जिसने अल्लाह को चैलेंज किया और एक ऊंचा मीनार बनाया ताकि उस पर तीर चलाए, मगर तीर वापस आ गए। खून में लथपथ वो खुशी से चीख उठा, मैंने तुम्हारे खुदा को मार दिया, मगर तीर खून आलूद वापस क्यों आए? अल्लाह ने उसे ये यकीन क्यों करने दिया? एक जालिम इंसान जिसने आग जलाई जो बादलों तक जा पहुंची और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसमें फेंक दिया। एक बड़े मजनीक के जरिए दुनिया का सबसे सफाक बादशाह जो उस वक्त तक देखा गया, 400 साल तक हुकूमत की। एक मलून बादशाह जिसे एक मक्खी ने हलाक किया जो उसके कान के जरिए दाखिल हुई। जहन्नम के बादशाहों में से एक नमरूद। आप देख रहे हैं कुरान स्टोरीज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप ऐसी मजीद वीडियोस से महरूम न रहें। अगर आप तैयार हैं तो आइए आगाज करते हैं। हजारों साल पहले एक बादशाह था जिसका नाम नमरूद था, जो पूरी दुनिया पर हुकूमत करता था। वो कलदानी कबीले का हुक्मरान था और इब्तिदा में लोग उसे एक मुनसिफ और आदिल इंसान समझते थे। उसके लोग सितारों और बुतों की इबादत करते थे, मगर जैसे जैसे नमरूद की सल्तनत बढ़ी वो मगरूर होता गया। उसने एक वसी और ताकतवर सल्तनत कायम की जो जुनूब से शुमाल तक फैली हुई थी। मजीद ताकत हासिल करने के बाद नमरूद ने अपनी मूर्तियां बनवाईं। उसने खुलेआम खुदाई का दावा किया और लोगों को अपनी इबादत का हुक्म दिया। अगरचे कुरान में नमरूद का नाम बराहरास्त नहीं आया, मगर बहुत से लोग मानते हैं कि वही शख्स है जिसका जिक्र सूरतुल बकरा में है। क्योंकि अल्लाह ने उसे इख्तिदार और बादशाही दी, वो मगरूर हो गया और उसने नबी हजरत इब्राहीम से बहस की। बहुत से इस्लामी उलमा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि वो शख्स नमरूद ही था। उसका असल नाम नाराम सन था और वो बाबिल का सबसे जालिम और खूनरेज हुक्मरान बन गया, और पूरी ज़मीन का भी। नमरूद तारीख का पहला शख्स है जिसने कहा, मैं खुदा हूँ। इस जालिम ने शहर बाबिल तामीर किया। इसके बाद वो लोगों को सताने लगा। ज़राए के मुताबिक नमरूद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे हाम की नस्ल से था। वो हाम का पोता और कोश का बेटा था। ये माना जाता है कि हाम के ख़ानदान के लोग इब्तिदाई तारीख के सबसे ज़्यादा जारिह और सख्त हुक्मरान थे। उन्होंने इंसानियत की तकदीर को कंट्रोल करने की कोशिश की, बादशाहतें कायम करके। कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने मिस्र, लीबिया, अरब और हिंदुस्तान जैसे ममालिक बनाने में मदद दी। ये भी माना जाता है कि नमरूद, जो उसी ख़ानदान से था, उसने न सिर्फ बाबिल बल्कि नेनवा और काला जैसे शहर भी बसाए। नमरूद तारीख में एक तारीख मगर ताकतवर शख्सियत के तौर पर जाना जाता है और उसे दुनिया का पहला और सबसे बड़ा बादशाह भी कहा जाता है। उसने फौजी मुहिम्मात की क़यादत की अनातोलिया के जनूबी इलाकों की तरफ, जो मेसोपोटामिया का शुमाली हिस्सा है। कदीम तख्तियों के मुताबिक उसने इन इलाकों में कई रियासतों को शिकस्त दी। ज़राए ये भी कहते हैं कि नमरूद ही वो हुक्मरान था जिसने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डलवाया और लोगों को अल्लाह के खिलाफ बगावत पर उकसाया। अहद कदीम में नमरूद को एक ज़हीन, नजूमी, बुत परस्त, शहरों का मेमार और जालिम हुक्मरान कहा गया है जो मासूम बच्चों को कत्ल करता था। ये भी कहा जाता है कि जिस मुआशरे में वो रहता था वहाँ नमरूद को खुदा की तरह समझा जाता था और उसकी बीवी समीरा मिस को भी खुदाई दर्जा दिया गया और उसकी इबादत की जाती थी। खुदाई का दावा करने के बाद नमरूद ने एक अजीम मंदिर बनाया जो बुतों से भरा हुआ था। उसकी हुकूमत तकरीबन 400 साल तक रही। कुरान में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के दरमियान जिद्दोजहद से मुताल्लिक 91 तक आयात हैं। इसी तरह आग और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाले जाने का जिक्र भी बिलवास्ता तौर पर नमरूद की तरफ इशारा करता है। नमरूद के मुआशरे में बुतों की इबादत की जाती थी। लोग समझते थे कि बुत खाते पीते और बोलते हैं। वो उनसे रिज़्क, शिफा और मुआफी मांगते थे। उनका अकीदा था कि बुत जिंदगी दे सकते हैं और मौत भी ला सकते हैं। लोग समझते थे कि इन बुतों को हर चीज पर ताकत हासिल है। आखिरत पर कोई ईमान नहीं था। बुतों के अलावा वो सितारों और सैयारों की भी इबादत करते थे। वो सूरज को सबसे ताकतवर मानते थे। लोगों के पास बहुत से बुत थे। वो उनकी देखभाल करते, उनकी हिफाजत करते और ये साबित करने की कोशिश करते कि वो उन लोगों से बेहतर हैं जो उन पर ईमान नहीं रखते थे। जिन मंदिरों में बुत रखे जाते थे वो अदालतों की तरह भी इस्तेमाल होते थे, जहां अवामी मामलात का फैसला किया जाता था। जो कोई उनके अकायद या रिवायात के खिलाफ जाता उसे सज़ा दी जाती। कभी संसार किया जाता, कभी जलावतन किया जाता या आग में डाल दिया जाता।
یہ معاشرہ کسی اور عقیدے کو سنجیدگی سے نہیں لیتا تھا، بلکہ انہیں خطرناک سمجھتا تھا۔ ایک دن بادشاہ نمرود نے ایک بہت حقیقی خواب دیکھا۔ دن کے وقت اس خواب میں آسمان سے ایک روشن نور اترا جو سورج اور چاند سے بھی زیادہ روشن تھا۔ نمرود پسینے میں شرابور جاب اٹھا اور بے چینی محسوس کرنے لگا۔ اس نے اپنے قابل اعتماد نجومیوں کو بلایا تاکہ خواب کی تعبیر بتائیں۔ نجومیوں نے اسے بتایا کہ اس کی سلطنت میں ایک لڑکا پیدا ہوگا جو لوگوں کا دین بدل دے گا اور آخرکار نمرود کو قتل کرے گا۔ یہ سن کر ظالم بادشاہ نے فوراً حکم دیا کہ تمام نوزائیدہ لڑکے قتل کر دیے جائیں۔ چند ہی دنوں میں بہت سے معصوم بچے بے رحمی سے مار دیے گئے۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ حاملہ تھی، مگر حکم واضح تھا، اگر بچہ لڑکا ہوا تو اسے قتل کر دیا جائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ نے گہرا سوچا اور اپنے شوہر سے کہا، آزر، تم مندر جا کر دعا کرو، اگر بچہ لڑکا ہوا تو میں اسے تمہارے پاس لے آؤں گی اور تم اسے نمرود کے سامنے پیش کرنا، اس سے تمہیں نمرود کا اعتماد حاصل ہوگا۔ مگر یہ صرف ایک چال تھی۔ آزر کے جانے کے بعد اس کی بیوی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جنم دیا اور چپکے سے انہیں ایک غار میں رکھ دیا۔ جب آزر واپس آیا تو اس نے اسے بتایا کہ بچہ مردہ پیدا ہوا تھا۔ جب بھی آزر گھر سے باہر ہوتا وہ غار میں جاتی اور دیکھتی کہ ابراہیم علیہ السلام اپنی انگلیاں چوستے ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کی انگلیوں سے دودھ اور شہد جاری کر دیتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا بچپن اسی غار میں گزارا۔ بعد میں جب وہ جوان ہوئے تو انہوں نے اللہ کی وحدانیت کا پیغام پھیلانا شروع کیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ نمرود کا خواب بھلا دیا گیا اور ابراہیم علیہ السلام غار سے باہر آ گئے۔ بالآخر آزر کو معلوم ہو گیا کہ اس کا بیٹا زندہ ہے۔ اسلامی روایات کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام درمیانہ قد رکھتے تھے۔ ان کی آنکھیں شہد رنگ تھیں، چہرہ نہایت خوبصورت اور نرم تھا اور پیشانی صاف اور روشن تھی۔ کہا جاتا ہے کہ وہ شکل و صورت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ مشابہ تھے، حتیٰ کہ قدموں کے نشان بھی ایک جیسے تھے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے ہوئے تو وہ اپنے والد کے بنائے ہوئے بتوں سے سخت پریشان رہنے لگے۔ آزر ان بتوں کو معبود سمجھتا تھا، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے شروع سے ہی اس خیال کو رد کر دیا تھا۔ ایک رات حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر سو نہ سکے تو وہ گھر سے نکلے اور اس پہاڑ کی طرف چل پڑے جہاں وہ اکثر جایا کرتے تھے۔ اپنے پڑپوتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح وہ بھی رات کے وقت غار میں قیام کیا کرتے تھے۔ اس رات آسمان بالکل صاف تھا۔ انہوں نے آسمان کے ان ستاروں اور سیاروں کو دیکھا جنہیں لوگ پوجتے تھے، اور یہ منظر انہیں بہت غمگین کر گیا۔ وہ سوچنے لگے کہ چاند، ستاروں اور سیاروں سے آگے کیا ہے۔ بعد میں وہ گھر واپس لوٹے۔ جب صبح ہوئی تو وہ اپنے والد کو آسمان کی چیزوں کی عبادت کے بارے میں اپنا نظریہ بتانے کے لیے تیار تھے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن میں حضرت ابراہیم کے الفاظ بتاتا ہے۔ جب ابراہیم نے اپنے والد آزر سے کہا، کیا تم بتوں کو معبود بنا لیتے ہو؟ بے شک میں تمہیں اور تمہاری قوم کو کھلی گمراہی میں دیکھتا ہوں۔ سورۃ الانعام 74۔ اس گفتگو کے بعد حضرت ابراہیم نے اپنی قوم سے بحث و مباحثہ شروع کیا۔ ان کی قوم چاند، زہرہ، سورج اور 7 دیگر سیاروں کی عبادت کرتی تھی۔ انہیں قائل کرنے کے لیے حضرت ابراہیم نے واضح اور منطقی دلائل دینا شروع کیے۔ ان دلائل میں سے ایک قرآن میں اس طرح بیان ہوا ہے۔ جب رات چھا گئی تو انہوں نے ایک ستارہ دیکھا اور کہا، یہ میرا رب ہے۔ پھر جب وہ غائب ہو گیا تو کہا، میں غائب ہو جانے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر جب انہوں نے چاند کو چمکتے دیکھا تو کہا، یہ میرا رب ہے۔ لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو کہا، اگر میرا رب مجھے ہدایت نہ دے تو میں بھی گمراہ لوگوں میں شامل ہو جاؤں گا۔ پھر جب انہوں نے سورج کو چمکتا دیکھا تو کہا، یہ میرا رب ہونا چاہیے، یہ سب سے بڑا ہے۔ لیکن جب وہ بھی ڈوب گیا تو کہا، اے میری قوم، میں ان سب چیزوں سے بیزار ہوں جنہیں تم اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو۔ سورۃ الانعام 75 سے 79۔ اس بحث میں حضرت ابراہیم نے اپنی قوم کو بتایا کہ آسمان کی یہ چیزیں خدا نہیں ہو سکتیں، کیونکہ یہ بظاہر طاقتور ہونے کے باوجود غائب ہو جاتی ہیں اور ان کی جگہ دوسری چیزیں آ جاتی ہیں۔ حقیقی خدا کبھی غائب نہیں ہوتا اور نہ ہی اپنی جگہ چھوڑتا ہے۔ حضرت ابراہیم پوری کوشش کر رہے تھے کہ اپنی قوم کو اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانے اور صرف اسی کی عبادت کرنے کی دعوت دیں۔
حضرت ابراہیم جو تقریباً 4000 سال پہلے زندہ تھے، کسی سادہ قبیلے سے تعلق نہیں رکھتے تھے جیسا کہ آج لوگ سمجھتے ہیں۔ جب ہم 15,000 سے 2500 قبل از مسیح کے درمیان میسوپوٹیمیا کی تہذیبوں کو دیکھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس دور میں بھی علم اور ٹیکنالوجی کافی ترقی یافتہ تھی۔ سومیریوں نے تحریر کا استعمال کیا اور اس خطے کی تمام اقوام کو متاثر کیا۔ یہ تمام اقوام ایک ہی سرزمین میں آباد تھیں جسے بابل کہا جاتا تھا۔ سومیری، اکدی، آشوری اور بابلی۔ نمرود چاہتا تھا کہ اس سرزمین کے تمام لوگ اس کے سامنے جھکے، اور وہ اپنی قوم پر بے حد ظلم کر رہا تھا۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو نبی بنا کر بھیجا تاکہ وہ ظالم نمرود اور اس کی قوم کو ہدایت دیں اور اللہ کے احکامات سکھائیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے اس ترقی یافتہ معاشرے کو عقل و منطق کے ذریعے قائل کرنے کی کوشش کی۔ وہ چاہتے تھے کہ لوگ اپنے عقائد پر سوال اٹھائیں اور جھوٹے معبودوں پر شک کریں، لیکن اس کی ایک قیمت تھی۔ سچ بولنا ہمیشہ مہنگا پڑتا ہے۔ جو کچھ بعد میں آنے والے بہت سے انبیاء کے ساتھ ہوا، وہ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہوا، جو انبیاء کے باپ تھے۔ سچ کہنے کی وجہ سے لوگ ان سے دور ہونے لگے اور انہیں غدار کہنے لگے۔ یہ نوجوان جو یہ سوال کرتا تھا کہ وہ بے جان بتوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ دیکھ سکتے ہیں نہ سن سکتے ہیں، سب سے پہلے اپنے ہی باپ کے غصے کا نشانہ بنا۔ اس کے والد نے یہاں تک دھمکی دی کہ وہ اسے قتل کر دے گا۔ اس کے جواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پرسکون اور باادب رہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنے والد کی مغفرت کے لیے دعا کریں گے اور بت پرستی سے الگ رہیں گے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کے والد ہمیشہ کی آگ میں مبتلا ہوں۔ آخرکار اللہ پر ایمان کی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے والد کا گھر چھوڑنا پڑا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کا گھر چھوڑ کر تنہا ہو گئے، تب بھی انہوں نے اپنی قوم کو خبردار کرنا نہیں چھوڑا۔ وہ اللہ کی خوبصورتی، قدرت، حکمت اور وحدانیت کے بارے میں انہیں سمجھانے کی کوشش کرتے رہے، لیکن وہ لوگ بتوں کی عبادت پر قائم رہے۔ انہوں نے ہمت نہ ہاری اور ایک خاص منصوبہ بنایا۔ کلدانی قبیلے کا سال میں ایک مرتبہ تہوار ہوتا تھا۔ تمام لوگ شہر سے باہر جشن منانے چلے جاتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی موقع کا انتظار کیا تاکہ وہ بغیر دیکھے گئے مندر جا سکیں۔ مندر میں چاندی، تانبے اور لکڑی کے بت موجود تھے۔ جب گلیاں سنسان ہو گئیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک تیز کلہاڑا لے کر مندر میں داخل ہوئے۔ انہوں نے پتھر اور لکڑی کے بتوں کو اور ان کے سامنے رکھے ہوئے کھانے کو دیکھا اور کہا، تم اس کھانے کو کیوں نہیں کھاتے جو تمہارے سامنے رکھا ہے؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم بولتے نہیں؟ سورۃ الصافات 92-93۔ بغیر کسی خوف کے انہوں نے کلہاڑا اٹھایا اور ان جھوٹے معبودوں کو توڑنا شروع کر دیا جن کی قوم عبادت کرتی تھی۔ انہوں نے سب بت توڑ دیے سوائے سب سے بڑے بت کے، اور کلہاڑا اس کی گردن میں لٹکا دیا۔ جب لوگ شام کو تہوار سے واپس آئے تو وہ یہ منظر دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ ان کے معبود ٹوٹے ہوئے اور مندر میں بکھرے پڑے تھے۔ آخرکار انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر شک کیا۔ انہوں نے پوچھا، کیا یہ تم نے کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، شاید بڑے بت کو یہ پسند نہ آیا ہو کہ لوگ دوسروں کی عبادت کریں۔ ممکن ہے وہ غصے میں آیا ہو اور اس نے کلہاڑے سے سب کو توڑ دیا ہو۔ تم خود اس سے پوچھ لو۔ انہوں نے کہا، لیکن بت تو بول نہیں سکتے۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اگر یہ نہ بول سکتے ہیں اور نہ اپنی حفاظت کر سکتے ہیں تو تمہاری حفاظت کیسے کریں گے؟ سورۃ الانبیاء 59-67۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے واضح اور منطقی دلائل سے انہیں شکست دی، یہاں تک کہ سردار اور مذہبی علماء بھی ان کا کوئی جواب نہ دے سکے۔ لیکن ان کا غرور انہیں یہ ماننے سے روک گیا کہ وہ غلط تھے۔ اس کے بجائے انہوں نے اپنی طاقت استعمال کی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو گرفتار کر لیا، انہیں زنجیروں میں باندھ دیا اور بادشاہ نمرود کے واپس آنے کا انتظار کرنے لگے۔ اسی وقت بادشاہ نمرود کہیں اور تھا۔ وہ جنوبی میسوپوٹیمیا سے اناتولیا اور عرفہ شہر کی طرف فتوحات کی قیادت کر رہا تھا۔
جب وہ واپس شہر آیا تو سرداروں نے اسے ایک نوجوان حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بتایا جو بتوں کی عبادت سے انکار کرتا تھا اور ان کے خداؤں کو توڑ چکا تھا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے پاس بلایا۔ ابتدا میں اس نے انہیں قائل کرنے کی کوشش کی، لیکن جب وہ ناکام ہو گیا تو وہ بہت غصے میں آ گیا۔ قرآن ہمیں ان کی ملاقات اور مناظرے کے بارے میں یوں بتاتا ہے، کیا تم نے اسے نہیں دیکھا جو حضرت ابراہیم سے ان کے رب کے بارے میں جھگڑ رہا تھا، صرف اس لیے کہ اللہ نے اسے اقتدار دیا تھا؟ جب حضرت ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، اس نے جواب دیا میں زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں۔ تب حضرت ابراہیم نے کہا اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو تم اسے مغرب سے نکال کر دکھاؤ۔ تو وہ کافر حیران رہ گیا، اور اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ سورۃ البقرہ۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب زندگی اور موت دیتا ہے، نمرود غصے میں آ گیا۔ اس نے اپنے مشیروں کو جمع کیا تاکہ فیصلہ کریں کہ انہیں کیا سزا دی جائے۔ ان میں سے ایک کا نام ہینون تھا۔ اس نے کہا چلو اسے ایک بہت بڑی آگ میں جلا دیتے ہیں۔ یہ تجویز قبول کر لی گئی اور پورے 1 مہینے تک تیاری کی گئی۔ آگ کے لیے لکڑی جمع کی گئی۔ جاہل اور بے وقوف لوگ خوشی خوشی مدد کر رہے تھے، یہ کہتے ہوئے کہ یہ شخص ہمارے خداؤں کے خلاف ہے۔ لکڑی کا ایک پہاڑ جمع کر دیا گیا۔ جب آگ جلائی گئی تو اس کے شعلے آسمان تک بلند ہو گئے۔ آگ اتنی تیز تھی کہ پرندے بھی اس کے قریب نہیں اڑ سکتے تھے۔ جب سب کچھ تیار ہو گیا، لوگ آگ کے گرد جمع ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زنجیروں میں جکڑ کر لایا گیا۔ ان کے ہاتھ اور پاؤں بندھے ہوئے تھے، لیکن وہ اللہ کے قریبی دوست الخلیل تھے۔ اتنی خوفناک حالت میں ہونے کے باوجود وہ پرسکون رہے، اعتماد اور سپردگی سے بھرپور۔ ان کے دل میں کوئی خوف یا پریشانی نہ تھی۔ فرشتوں نے اللہ سے دعا کی۔ نمرود اور اس کے مشیر یہ سوچنے لگے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں کیسے پھینکا جائے۔ آخرکار انہوں نے ایک بڑے منجنیق کا فیصلہ کیا۔ نمرود کا خیال تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زندہ جلا کر وہ خود کو خدا ثابت کر دے گا۔ یہ پہلی بار تھا کہ کسی نے واقعی اسے للکارا تھا، اور وہ حضرت ابراہیم کے دلائل کا جواب نہ دے سکا۔ وہ ذلیل محسوس کر رہا تھا، اس لیے اس نے سمجھا کہ ایک خدا ہونے کے ناطے اسے حق ہے کہ حضرت ابراہیم کو اپنی بنائی ہوئی آگ میں پھینک دے۔ اسی لمحے آسمانوں اور زمین کے فرشتے حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا اے ہمارے رب، حضرت ابراہیم جو سب سے زیادہ تجھے یاد کرتے ہیں آگ میں پھینکے جا رہے ہیں۔ وہ ایسے نبی ہیں جو کبھی تجھے نہیں بھولتے۔ براہ مہربانی ہمیں اجازت دے کہ ہم ان کی مدد کریں۔ تب اللہ نے اجازت دی۔ ایک فرشتے نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا ہوائیں میرے اختیار میں ہیں، اگر آپ چاہیں تو میں آگ کو اڑا دوں۔ دوسرے فرشتے نے کہا پانی میرے اختیار میں ہے، اگر آپ چاہیں تو میں پانی ڈال کر آگ بجھا دوں۔ ایک اور نے کہا زمین میرے اختیار میں ہے، اگر آپ چاہیں تو میں آگ کو زمین میں نگلوا دوں۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب کو جواب دیا محبوب اور اس کے محبوب کے درمیان مت آؤ۔ جو کچھ میرا رب چاہے میں اسے قبول کرتا ہوں۔ اگر وہ مجھے بچا لے تو یہ اس کی مہربانی ہے، اور اگر وہ مجھے جلنے دے تو یہ میری کوتاہیوں کی وجہ سے ہے۔ میں صبر کروں گا انشاءاللہ۔ جب انہیں منجنیق میں رکھا گیا اور آگ میں پھینکے جانے والے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اور وہی سب سے بہتر کارساز ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ الفاظ آگ میں پھینکے جاتے وقت کہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی الفاظ کہے جب لوگوں نے انہیں خبردار کیا کہ دشمن تمہارے خلاف جمع ہو رہے ہیں۔ اس کے جواب میں ایمان والوں نے مل کر کہا اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔
اور वही सबसे बेहतर कारसाज है। उनका ईमान और मजबूत हो गया और उन्होंने अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा दिखाया। जैसे ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जाने वाला था, फरिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और पूछा, क्या तुम्हारी कोई ख्वाहिश है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हाँ, लेकिन तुमसे नहीं। जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैरान हुए और पूछा, तुम अल्लाह से अपनी निजात की दुआ क्यों नहीं करते? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, वो मेरी हालत को पहले ही जानता है। जिसने आग को जलाने की इजाज़त दी, जलना सिर्फ उसके हुक्म से होता है। आग इसलिए नहीं जल रही थी कि वो आग थी, बल्कि इसलिए जल रही थी कि अल्लाह ने उसे जलाने का हुक्म दिया था। हज़रत इब्राहीम ये बात समझते थे, इसलिए अगर आग उन्हें जलाती तो ये सिर्फ अल्लाह के हुक्म से होता, और वो अल्लाह के फैसले पर राज़ी थे। अल्लाह की खातिर वो आग या जहन्नुम में जाने के लिए भी तैयार थे। इस अजीम नबी के दिल में कोई खौफ न था। जैसे ही वो शोलों में गिरने वाले थे और चारों तरफ गर्मी महसूस हो रही थी, अल्लाह ने हुक्म दिया, ए आग, इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। सूरतुल अंबिया 69। अल्लाह के हुक्म से अगरचे आग जल रही थी, लेकिन उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कोई नुकसान ना पहुंचाया। उसने सिर्फ वो रस्सियां जलाईं जिनसे वो बंधे हुए थे। हज़रत इब्राहीम पुरसुकून रहे। उन्होंने अल्लाह की हम्द और तस्बीह की। उनका दिल अल्लाह की मोहब्बत से भरपूर था। उन्हें कोई खौफ या पछतावा महसूस ना हुआ। जो लोग सच्चे दिल से अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, उन्हें आग भी खौफजदा नहीं कर सकती। लोग, सरदार और पुजारी दूर से इस अजीम आग को देख रहे थे। वो इतनी तेज थी कि उनके चेहरों को झुलसा देती और सांस घुटने लगती। लेकिन कुछ देर बाद उन्होंने एक नाकाबिले यकीन मंजर देखा। कोई आग से बाहर निकल रहा था। वो कोई और नहीं बल्कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। वो महफूज हालत में बाहर आए और उनका चेहरा अल्लाह की रहमत के नूर से चमक रहा था। वो सुकून से आग से बाहर निकल आए। काफिरों ने ये मोजज़ा देखा और शिकस्त खुर्दा होकर चीख उठे। अल्लाह कुरान में फरमाता है, उन्होंने उसे नुकसान पहुंचाना चाहा, लेकिन हमने उन्हें सबसे बड़ा नुकसान उठाने वाला बना दिया। सूरतुल अंबिया 70। ये मोजज़ा बुत परस्तों के लिए शर्मिंदगी का बाइस बना, लेकिन उनके दिलों में गुस्से की आग ठंडी ना हुई। नमरूद ने एक बार अपने इर्द गिर्द लोगों से कहा, अगर आसमान में कोई खुदा है तो मुझे वहां तक पहुंचना होगा और उसे भी शिकस्त देनी होगी। चुनाचे उसने हुक्म दिया कि एक बहुत बड़ा मीनार बनाया जाए। कुछ रिवायात के मुताबिक वो मीनार कई दिनों या हत्ता के हफ्तों तक बुलंद होता रहा। जब वो ऊपर पहुंचा तो उसने अपना कमान और तीर साथ ले जाकर आसमान की तरफ निशाना लगाया और तीर चलाए। कहा जाता है कि अल्लाह ने इस तकब्बुर के जवाब में तीर वापस भेज दिए जो खून से लथपथ थे। नमरूद के सिपाहियों ने यह देखा और चीख कर कहा, देखो, इसने आसमान के खुदा को जख्मी कर दिया। लेकिन यह सिर्फ अहमकाना गुरूर था। अल्लाह ने उन्हें एक निशानी दिखाई ताकि नमरूद को आजज करे, लेकिन नमरूद फिर भी ना समझा और अपने गुरूर पर कायम रहा। उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा, अपने अल्लाह को बुला लो, मैं अपनी पूरी फ़ौज से उससे लड़ूंगा। फिर उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वापस भेज दिया। कुछ वक्त गुजरने के बाद नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दूर से आते देखा, लेकिन वो देख रहा था कि हज़रत इब्राहीम अकेले हैं, उनके पीछे कोई फ़ौज नहीं। वो ज़ोर से हंसा और कहा, अब तो मुझे शर्म आ रही है। मैंने एक अजीम फ़ौज जमा की, लेकिन तुम कोई नहीं लाए। क्या मैंने ये सारी फ़ौज सिर्फ तुम्हारे लिए तैयार की थी? तुम्हारा अल्लाह कहाँ है? उसकी फ़ौज कहाँ है? हज़रत इब्राहीम ने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया, इंतज़ार करो, वो जल्द आ जाएगी। कुछ ही देर में मच्छरों की एक बहुत बड़ी फ़ौज नमरूद और उसके सिपाहियों पर हमला आवर हो गई। वो झुंड इतना घना था कि लोग आंखें भी नहीं खोल सकते थे। इन मच्छरों में एक खौफनाक ताकत थी। वो इंसानी गोश्त खा जाते थे, यहाँ तक कि सिर्फ हड्डियाँ बाकी रह जातीं। अपने सिपाहियों को तकलीफ और अफरा तफरी में देखकर नमरूद खौफजदा हो गया और पीछे मुड़े बगैर अपने महल की तरफ भाग गया। उसने दरवाजे बंद कर लिए और समझा कि वो महफूज है, लेकिन एक छोटा सा लंगड़ा मच्छर दरवाजे के सुराख से अंदर आ गया और यही नन्हा सा जानवर उसकी मौत का सबब बन गया। वो मच्छर उसकी नाक में घुस गया और उसके दिमाग तक पहुंच गया। वहां वो हरकत करने लगा और भनभनाने लगा, जिससे उसके सर में शदीद दर्द होने लगा।
नमरूद दर्द बर्दाश्त ना कर सका। वो अपने सर को दीवारों से मारने लगा ताकि मच्छर मर जाए। जब इससे फ़ायदा ना हुआ तो उसने लोगों को बुलाया कि वो हथौड़ों से उसके सर पर ज़रबे लगाएं। उसने ज़्यादा पैसे देने का वादा किया जो ज़्यादा ज़ोर से मारे। कई दिनों तक सिपाही इसी सर पर मारते रहे जिस पर 400 साल ताज सजा रहा था, और हर बार नमरूद कहता कि वो अब भी मच्छर की आवाज़ सुन रहा है, इसलिए वो दोबारा मारने का कहता। अल्लाह उसका अजाब दिन ब दिन बढ़ाता गया, यहाँ तक कि आखिरकार एक सिपाही ने उसके सर पर इतनी जोर से ज़रब लगाई कि वो फट गया और नमरूद मर गया। कुरान में अल्लाह फरमाता है, उन्होंने इब्राहीम को नुकसान पहुंचाना चाहा, लेकिन हमने उन्हें सबसे बड़ा नुकसान उठाने वाला बना दिया। सूरतुल अनबिया। नमरूद जो अपनी दुनियावी ताकत पर मगरूर और सरकश हो गया था, और उसकी बदकिस्मत कौम सब के सब नन्हे मच्छरों के जरिए तबाह कर दिए गए। उनका खून चूस लिया गया और उनके जिस्म कुछ भी ना रहे। तमाम इंसानियत के लिए एक वाज़ेह सबक, नमरूद वो शख्स जिसने अल्लाह को ललकारा और उसके नबी को आग में डाला, एक ऐसी जिंदगी की कहानी छोड़ गया जो नसीहतों और इंतबाहात से भरी हुई है। उसकी जिल्लत आमीज़ मौत जो एक नन्हे से कीड़े की वजह से हुई, हमेशा याद रखी जाएगी। ये वाक़या इमाम शाफ़ई के एक मशहूर जवाब से भी जुड़ा है। एक दिन किसी ने उनसे पूछा कि अल्लाह ने मच्छर क्यों पैदा किए। इमाम शाफ़ई ने जवाब दिया, ताकि लोगों को याद दिलाया जाए कि नमरूद जैसा मगरूर और खुद पसंद शख्स भी एक नन्ही मखलूक से शिकस्त खा गया। यही इसके पीछे हिकमत है। अल्लाह हमें गुरूर और तकब्बुर से महफूज रखे। अगर इस वीडियो ने आपके दिल को छू लिया है तो इसे YouTube पर गुम ना होने दें। बराहे करम लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें ताकि ये ज़्यादा दिलों तक पहुंच सके। अल्लाह आपको आपकी हिमायत का अज्र दे। आप देख रहे हैं कुरान स्टोरीज। अगली वीडियो में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए।